बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। और आज का जो हमारा मौजू है वो है बांग्लादेश के बानी शेख मुजीबुर रहमान का कत्ल, और अब भी उनके कत्ल के इल्ज़ाम में सज़ाए मौत पाने वाले दो अफराद में से एक कनाडा में और एक अमेरिका में है। इस मौजू का इंतखाब मैंने इसलिए किया है कि 16 दिसंबर जो है वो करीब है हमारे, और 16 दिसंबर जिसे हम सकूत ढाका कहते हैं या डिसमेंबरमेंट ऑफ पाकिस्तान या बांग्लादेश का क़याम, जिस दिन पाकिस्तान दो टुकड़े हो गया था। पाकिस्तानियों के नज़दीक आज भी शेख मुजीबुर रहमान एक गद्दार, जबकि बांग्लादेश के अवाम के लिए वो उनके फाउंडिंग फादर जिस तरह हमारे लिए कायद आज़म हैं। लेकिन अफसोस कि शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के क़याम के कुछ अरसे के बाद ही वो उनको कत्ल कर दिया गया। 15 अगस्त 1975 को कुछ फ़ौजी हजरात थे, 20 के करीब, उन्होंने उनके घर पे धावा बोला और उसके नतीजे में उनके ख़ानदान के तकरीबन 22 अफराद को हलाक कर दिया या कत्ल कर दिया, जिसमें उनके 4 साहिबजादे, एक उनकी बहू जो कि प्रेग्नेंट थी, और सबसे छोटा जो बेटा था उसकी उम्र उस वक्त 10 साल थी। शेख हसीना वाजिद और जो उनकी एक हमशीरा हैं, बहन हैं, वो उस वक्त बांग्लादेश में मौजूद नहीं थी, उस घर में मौजूद नहीं थी, वरना उनको भी कत्ल कर दिया जाता। शेख हसीना वाजिद जब 1996 में इक़्तिदार में आईं तो उसके बाद उन्होंने अपने वालिद के जो कातिल थे, मुबैना कातिल थे, उनके ख़िलाफ़ एक मुकदमा दर्ज करवाया। उसके बाद ये मुकदमा चलता रहा। बहरहाल 1998 में इनको सज़ाए मौत सुनाई गई 20 अफराद को, जिनमें से 15 को तो सज़ाए मौत दे दी गई। 3 के बारे में ये कहा जा रहा है कि उनको माफ़ कर दिया गया या बरी कर दिया गया। उनमें से 2 अफराद जो हैं, और ये सारे पुलिस ऑफिसर थे, एक जो हैं वो उस वक्त शायद लेफ्टिनेंट कर्नल थे, अब्दुल रशीद, वो अमेरिका में मुकीम हैं, और दूसरे जो हैं वो हैं, उनका नाम है नूर चौधरी, जो कि कनाडा में मुकीम हैं आज भी। और एक जो इसमें मुलव्वस थे, मुल्ज़मान में से एक, थाईलैंड से उनको बुलाया गया और अगले ही रोज़ उनको फांसी दे दी गई। याद रहे कि इस मुकदमे में जो जज ने फ़ैसला सुनाया, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने, वो फ़ैसला ये था कि इनको फायरिंग स्क्वाड के सामने खड़ा किया जाए, इनको फायरिंग करके इनको सज़ाए मौत दी जाए, जबकि बांग्लादेश का कानून ये कहता है, जो PPC है उसके मुताबिक फांसी की सज़ा है। लेकिन जितने भी लोगों को सज़ाए मौत दी गई उनको फांसी ही दी गई। अब ये जिनका मैं ज़िक्र कर रहा हूँ, जो मुबैना कातिल जिनको सज़ाए मौत सुनाई गई, ये उस वक्त बांग्लादेश की आर्मी में मेजर थे। अब देखें 15 अगस्त का दिन क्यों मुंतखब किया गया, इस दिन का इंतखाब क्यों किया गया। 15 अगस्त जो है 1975, जिस दिन शेख मुजीबुर रहमान को कत्ल किया गया, उस दिन ये भारत का यानी इंडिया का इंडिपेंडेंस डे है, जिस तरह हमारा 14 अगस्त है। खैर, अब ये जो नूर चौधरी हैं, इनको टोरंटो में स्पॉट किया गया। टोरंटो में ये रिहाइश पजीर हैं, इन्होंने वहाँ पर पॉलिटिकल असाइलम ली, और उसके बाद आज दिन तक ये वहाँ पर मुकीम हैं, बावजूद इसके कि इनके ख़िलाफ़ फ़ैसले आए कि इनको पॉलिटिकल असाइलम नहीं दी जा सकती, लेकिन इसके बावजूद इनको एक्स्ट्राडाइट या डिपोर्ट नहीं किया गया। ये नूर चौधरी की मैं बात कर रहा हूँ। इस हवाले से शेख हसीना वाजिद की कम से कम 3 मुलाकातें हुई हैं, 2 कनाडा में, एक बांग्लादेश में, और जिस दौरान यानी जो जस्टिन ट्रूडो हैं कनाडा के वज़ीर आज़म, उनसे उन्होंने मुतअद्दिद मरतबा उनसे दरख्वास्त की
کہ جناب آپ یہ جو میرے والد کے قاتل ہیں ان کو سزائے موت سنائی جا چکی ہے، آپ ان کو ایکسٹراڈائٹ کریں یا ڈیپورٹ کریں تاکہ ان کو سزائے موت دی جا سکے۔ اب اس حوالے سے ابھی تک ان کی اپیلیں جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں، لیکن اس پر ابھی تک کینیڈا کی حکومت نے کوئی جو ہے وہ عمل نہیں کیا، یا ان کی جو درخواست ہے شیخ حسینہ واجد کی اس کو آنر نہیں کیا گیا۔ اس کے باوجود شیخ حسینہ واجد ایک سے زائد مرتبہ کہہ چکی ہیں کہ ہمارے کینیڈا کے ساتھ زبردست قسم کے تعلقات ہیں، اور اسی طرح جسٹن ٹروڈو بھی کہتے ہیں کہ ان کے بنگلہ دیش کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں۔ یاد رہے کہ جو بنگلہ دیش جب آزاد ہوا یا بنگلہ دیش نے انڈیپینڈنس ڈکلیئر کی شیخ مجیب الرحمان نے، تو کینیڈا پہلا ملک تھا جس نے بنگلہ دیش کو تسلیم کیا، اور اس وقت کے وزیر اعظم جو کہ موجودہ جسٹن ٹروڈو ہیں، ان کے والد ہیری ٹروڈو نے بنگلہ دیش کو نہ صرف تسلیم کیا بلکہ انہوں نے بنگلہ دیش کا دورہ کیا، اور جب بنگلہ دیش وہ آئے تو اس وقت جسٹن ٹروڈو جو ہیں ان کی عمر شاید 14 برس تھی، اور وہ اپنے والد کے ساتھ تھے، اور اس وقت شیخ مجیب الرحمان کے ساتھ ان کو دیکھا جا سکتا ہے، ہیری ٹروڈو کو، جسٹن ٹروڈو کو۔ تو بنگلہ دیش کے کینیڈا کے ساتھ مثالی قسم کے تعلقات رہے ہیں اور آج بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ نور چودھری ہیں، یہ ایک طویل عرصے سے تقریباً کہا یہ جاتا ہے کہ کوئی 20 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے یہ وہاں پر مقیم ہیں، ان کی اپیلیں مسترد ہو چکی ہیں۔ اب ان کے پاس ایک آخری چارہ ہے کہ وہ وہاں کی سپریم کورٹ میں جائیں اور ایک مرتبہ پھر یہ اپیل کریں کہ جناب جو کینیڈا کا ایک قانون تبدیل ہوا ہے کہ جن لوگوں کو ان کے اپنے ممالک میں سزائے موت دی جا سکتی ہے، تو وہ ایسے ممالک کو کینیڈا کی گورنمنٹ جو ہے وہ اس شخص کو اس ملک کے حوالے نہیں کر سکتی، بالکل اسی طرح جس طرح برطانیہ میں یہ قانون لاگو ہے یا نافذ العمل ہے۔ اب کچھ مبصرین کا یہ ماننا ہے کہ اگر انڈرٹیکنگ دے دیں بنگلہ دیش کی حکومت کینیڈا کی حکومت کو، یہ انڈرٹیکنگ دے دے کہ اگر یہ نور چودھری کو ڈیپورٹ کیا جاتا ہے، ایکسٹراڈائٹ کیا جاتا ہے، جس کے لیے باقاعدہ انہوں نے درخواست دے رکھی ہے، تو ان کو سزائے موت نہیں دی جائے گی بلکہ عمر قید یا جو بھی ہے قید کی سزا دی جائے گی، تو ان کو ڈیپورٹ یا ایکسٹراڈائٹ بھی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن ابھی تک نور چودھری جو ہیں وہ ٹورانٹو میں مقیم ہیں، اور اس کے لیے بنگلہ دیش کی حکومت سر توڑ کوشش کر رہی ہے، لیکن ابھی تک اس کوشش میں کامیاب نہیں ہوئی۔ اب اس حوالے سے میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایک اور صاحب ہیں جو کرنل عبدالرشید، ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ امریکہ میں مقیم ہیں، لیکن امریکہ کے ساتھ ابھی تک اس طرح کے معاملات ان کے نہیں چل رہے۔ لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اندازہ کیجئے، میں ہمیشہ اپنی ویڈیوز میں اس بات کا ذکر کرتا ہوں کہ پاکستان بنانے والوں کے ساتھ پاکستان میں کیا سلوک کیا گیا، پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانے والوں کے ساتھ پاکستان میں کیا سلوک کیا گیا۔ سملرلی بھارت میں آپ دیکھیں تو گاندھی جی کا کیا حشر کیا گیا، اس کے بعد اندرا گاندھی کو قتل کیا گیا، اس کے بعد ان کے 2 بیٹوں کو قتل کیا گیا۔ اسی طرح دیکھیں تو بنگلہ دیش کے جو فاؤنڈنگ فادر، جس طرح ہم بابائے قوم کہتے ہیں، شیخ مجیب الرحمان کو بھی قتل کیا گیا۔ تو اس طرح برصغیر میں یہ جو بھی فاؤنڈنگ فادرز تھے ان کے ساتھ جو کچھ بھی سلوک ہوا، یہ تاریخ کا حصہ تو ضرور ہے، لیکن ہم سب لوگوں کو اس بات پر غور کرنا چاہیے، سبق حاصل کرنا چاہیے کہ اس طرح کے کردار اگر کسی کے بھی ہاتھوں استعمال ہوتے ہیں تو بعد میں ان کا انجام کیا ہوتا ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔